يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت موت في زندگی ختم نہیں ہوتی ہے موت سے ہمیشہ کی زندگی شروع ہوتی ہے اور اسی زندگی کے بارے میں ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین نبینا محمد وعلى آلہ و اصحابہ اجمعین و من تبعہم بإحسان الی یوم الدین اما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله حاضرین گرامی موت کے بعد کیا ہوگا اور برزخ کے حالات کے تعلق سے بات چل رہی ہے برزخی زندگی کا آغاز ہوتا ہے موت سے اور اس کے بعد قبر کے احوال سے تو ہم نے اب تک کے دروس میں موت اور قبر کے تعلق سے معلوم کیے اسی سلسلے کی یہ آخری کڑی ہے قبر کے تعلق سے گرچہ تھوڑا سا ہٹ کے ہیں لیکن ضروری ہے وہ ہے زیارت قبور کے آداب و احکام و مسائل اور بدعت و خرافات گرچہ یہ زندوں سے تعلق رکھنے والے مسائل ہیں اور بہت ضروری بھی ہیں بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں چلتا کہ رشتہ دار و اقارب کی وفات کے بعد ان کی قبروں میں زیارت کرتے ہوئے کیا پڑھنا کیا کرنا تو آئیے مختصراً معلوم کرتے ہیں حضرین شریعت اسلامیہ میں قبروں کی زیارت کے احکام کے تعلق سے حکم کے تعلق سے یہ بات ہے کہ قبروں کی زیارت مستحب ہے کرنا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زور المقابر یا زور القبور قبروں کی زیارت کیا کرو فَإِنَّهَا تُذَكِّرُ الْآخِرَةِ کیونکہ یہ قبروں کی زیارت آخرت کی یاد دلاتی ہے آخرت کی یاد دلاتی ہے تو قبروں کی زیارت کا نبی نے حکم فرمایا یہ مستحب عمل ہیں اور یہ زیارت قبور مرد و خواتین دونوں کے لیے ہیں خواتین بھی قبروں کی زیارت کر سکتی ہیں کیونکہ نبی کا حکم زوروہا قبروں کی زیارت کرو زور المقابر یا زور القبور مرد و خواتین دونوں اس میں داخل ہیں تاہم خواتین کے لیے الگ سے سرات کے ساتھ دلیل بھی موجود ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتون کو دیکھا کہ قبر کے پاس رو رہی ہے نبی نے فرمایا صبر کرو قبر کے پاس بیٹھ کے مت رویا کرو نبی نے یہ نہیں کہا کہ قبر کے پاس مت آیا کرو پھر اسی طرح سے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ کہاں سے تشریف لا رہی ہو تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے بھائی عبد الرحمن بن عوف کی قبر کی زیارت عبد الرحمن بن ابی بکر کی قبر کی زیارت سے واپس آ رہی ہوں اسی طرح سے وہ مشہور روایت سے مسلم کی ہے کہ ایک رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ گم پائی اور اندھیرے میں ٹٹولتے ہوئی آپ بقی قبرستان پہنچ گئی آپ نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کر قبروں کے پاس بقی میں قبرستان میں ان اہل قبور کے لیے مغفرت کی دعا کر رہے تھے تو قبروں کی زیارت کے درمیان ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کا ثبوت بھی مل رہا ہے اور یہاں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قبرستان پہنچی تھی نبی نے ان کو روکا نہیں ہے اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ خواتین بھی قبروں کی زیارت کر سکتی ہے البتہ وہ جو روایت ہیں نبی نے لعنت فرمائی لعن اللہ زبرات القبور کثرت سے زیارت کرنے والی عورتوں پر اللہ کے رسول کی لعنت اور پھٹکار ہیں ہر جمعرات جانا ہی جانا ہے ہر جمعہ جانا ہی جانا ہے یاد رکھیے یہ غلط ہے
اور قبروں کی زیارت کے تعلق سے بدعت و خرافات میں یہ بات بھی ہے کہ ہر جمعرات قبروں کی زیارت کرنا چاہے مرد ہی ہو، یعنی فکس کر لینا ہر جمعرات جانا ہی جانا ہے، ہر جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد قبروں کی زیارت کے لیے جانا ہی جانا ہے، یہ غلط ہے، بدعت ہیں. اسی طرح سے عیدائن میں عیدگاہ سے لوٹتے ہوئے اپنے رشتہ دار و اقارب کی قبروں کی زیارت کرنے جانا ہی جانا ہے، یہ غلط بات ہے، یاد رکھو. ہاں، اس کے لیے وقت فکس نہیں کرنا ہے کہ طے کر کے جمعہ میں، جمعرات میں، عیدائن میں جانا ہی جانا ہے، شب برات میں، جبکہ اس کی کوئی حقیقت و اصلیت ہے ہی نہیں ہے. تو خاص خاص دنوں میں تخصیص کے ساتھ قبروں کی زیارت کرنا یہ درست نہیں ہے. قبروں کی زیارت کا مقصد کیا ہے؟ قبروں کی زیارت کا مقصد ہے عبرت حاصل کرنا کہ فإنها تذکر الآخرة، آخرت کو یاد کرنا ہے. وہاں جا کر صاحب قبر سے مانگنا، اپنی مرادیں پوری کرنا، منتیں مانگنا، چادریں چڑھانا، دعائیں کرنا، فریاد کرنا، غوث کا نعرہ لگانا، استغاثہ کرنا، استعانہ کرنا، یہ سارے خرافات ہیں. اور یاد رکھیے، یہ چیزیں انسان کو شرک تک لے جاتی ہے، شرک تک لے کر جاتی ہے. قبروں کی زیارت کی جو شروط اہل علم نے لکھے ہیں کہ شرطیں کیا کیا ہیں، پہلی بات، وہاں جا کر آؤ پکار کرنا، زور زور سے چلانا، چیخو پکار کرنا، یہ درست نہیں ہے، عبرت کی نگاہ سے جانا چاہیے. اگر عورتیں وہاں جا کر اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں رکھ سکتی ہے، قابو نہیں رکھ سکتی ہے، تو ان کو نہیں جانا چاہیے. وہاں جا کر بدعت و خرافات انجام نہیں دینا ہے، اور نہ ہی وہاں جا کر بے صبری کا مظاہرہ کرنا، اور نہ ہی صاحب قبر سے مانگنا ہے. بلکہ اس کے آداب اہل علم نے یہ بیان کیے ہیں کہ قبروں کی زیارت کے جو آداب ہیں، ان میں سے بعض چیزیں میں آپ کے سامنے ذکر کیے دیتا ہوں کہ قبروں کی زیارت کے آداب کے سلسلے میں سب سے پہلی بات، عبرت کی نگاہ سے جانا چاہیے، عبرت حاصل کرنے کے لیے وہاں جانا چاہیے، عبرت کے علاوہ کسی اور مقصد سے وہاں نہیں جانا چاہیے. دوسرا مقصد یہ ہے کہ جو مدفون ہے ان کی مغفرت کے لیے، جو مدفون ہے ان کی مغفرت کے لیے جانا چاہیے. پھر اسی طرح سے قبروں کے پاس جا کر اپنی مغفرت، مجھے معاف کرو، یا مجھے معاف کروایا جائے ان سے مانگے، یا روزی روٹی کی برکت کے لیے دعا مانگے، یہ سب چیزیں وہاں ثابت نہیں ہے، بلکہ جو مدفون ہے ان کی مغفرت کے لیے جانا چاہیے. آداب میں یہ بات ہے کہ آپ جائیں عبرت کی نگاہ سے، مغفرت کی غرض ان کی مغفرت کے لیے، اور جا کر سلام کریں. آپ جا کر ان کا نام لے کر، جیسے زندوں کو سلام کیا جاتا، قبر کے پاس جا رہے ہو تو آپ کر سکتے ہو کہ السلام علیکم یا عبداللہ، آپ کہہ سکتے ہیں السلام علیکی یا فاطمہ، ایسے جو بھی آپ کے رشتہ دار ہیں یا آپ کے والدین، السلام علیک یا ابی، السلام علیک یا امی، السلام علیک یا ابنی، یا السلام علیک یا امی یا امتی، جو بھی ہو، چچا تایا پھوپھی جو بھی ہو، آپ کر سکتے ہیں ان کا نام لے کر یا ان کے رشتہ کا حوالہ دے کر وہ آپ سلام کر سکتے ہو. اس کا ثبوت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت میں یہ دعا سکھائی، میں الگ سے آخر میں دعائیں کیا کیا ہیں وہ انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ دعا بہت اہم ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا السلام علیکم اہل الدیار، تو زندوں میں جیسے سلام کیا جاتا السلام علیکم ایسے ہی سلام وہاں ہے. اب یاد رکھیے، اس سے یہ نہیں سمجھنا کہ وہاں پر وہ لوگ زندہ ہیں، ہماری بات سنتے ہیں، یہ الگ ہے. میں نے اس سے پہلے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کو معلوم کروائیں، ایسے ضروری نہیں ہے کہ آپ جب جاتے ہیں قبر والوں کو پتا چلتا ہے یا وہ بذات خود محسوس کرنے لگتے ہیں، نہیں، اللہ جب چاہے ان کو معلوم کرا سکتا ہے. ایسا نہیں کہ جب چاہے وہ معلوم کر سکتے، نہیں، اللہ تعالیٰ اگر ان کو معلوم کرائے تو ہم زیارت کے لیے جاتے، ان میں سے بعض کو پتا چلتا ہے، اللہ جب معلوم کراتا ہے، اور پھر وہ سلام کا جواب اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کو جواب بھی دے دیتے ہیں. تو یہ غیبی دنیا سے تعلق رکھنے والی باتیں ہیں، برزخ کے حالات سے متعلق ان کے حوالے کرنا، ہمارا کام اتنا ہے کہ ہم جا کے ان کو سلام کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد، قبر کے پاس بیٹھنے سے اللہ کے رسول نے منع کیا ہے. قبر کے پاس بیٹھنا، لیٹنا، یہ درست نہیں. کھڑے ہو کر قبلہ رخ ہونا ہے، قبر کو گھیر کر نہیں،
کھڑے ہو کر قبلہ رخ ہو کے اللہ سے دعا مانگنا ہے اللہ سے دعا مانگنا ان کی مغفرت کے لیے یہ درست ہے البتہ قبر کو گھیر کے قبر کے پاس قرآن کی تلاوت سے اللہ کے رسول نے منع کیا لوگ جاتے ہیں وہاں قبر قرآن کی تلاوتیں ہو رہی ہے قبر کے پاس قرآن کی تلاوت سے اللہ کے رسول نے منع کیا قبروں پر لکھنے سے اللہ کے رسول نے منع کیا قبروں پر بیٹھنے سے اللہ کے رسول نے منع کیا اللہ کے رسول نے یہاں تک کہا کہ تم آگ کی انگیٹھی پہ بیٹھ جاؤ اور تمہارے چمڑا جل جائے اس کو برداشت کر لو مگر قبر کے پاس جا کر مت بیٹھو قبر کے پاس جا کر مت بیٹھو اب جو لوگ وہاں جا کر مستقل طور پر بیٹھ جاتے ہیں وہاں پر جس کو مستوطن بنا لیتے ہیں یہ بالکل غلط بات ہے یاد رکھیے اسی طرح سے قبروں کے پاس جا کر چراغاں کرنا پھول برسانا لائٹنگ کرنا یہ درست نہیں ہے خرافات میں سے ہیں نبی نے اس سے منع فرمایا ہے گرچہ روایت میں تھوڑا کلام ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعنت فرمائی زائرات القبور وہ عورتیں جو کثرت سے قبروں کی زیارت کرتی ہے گرچہ اس کے سند میں کلام ہے لیکن معنی بالکل صحیح ہے والمتخذین علیہ المساجد اور قبروں پر مسجد بنانے والوں پر اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی والسرج اور وہاں چراغر اور لائٹنگ کرنے والوں کے پر اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے مردوں کو گالی گلوچ نہیں کرنا چاہیے چاہے کتنا برا انسان تھا گزر گیا ختم ہو گیا اس کو گالی گلوچ نہیں کرنا چاہیے جب ابو جہل کا انتقال ہوا ابو جہل مسلمانوں کے نبی کا سخت دشمن تھا اور مارا گیا ابو جہل کے بیٹے حضرت عکرمہ جب اسلام قبول کر لیے نبی نے فرمایا دیکھو جی آج کے بعد سے کوئی ابو جہل کو برا بھلا نہیں کہے گا کیونکہ اس کی وجہ سے ان کے بیٹے جو زندہ ہیں ان کو تکلیف ہوگی اللہ اکبر ابو جہل کا اس کی وجہ سے زندوں کو تکلیف ہوگی تو آپ سوچیں کہ میت جو مر کے چلا گیا ہے اس کو ہم گالی گلوچ کر کے کیا فائدہ ہمیں ہوگا زندوں کو تکلیف ہوگی اس لیے ان کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے گالی گلوچ نہیں کرنا چاہیے اور اسی طرح سے دیگر جو شریعت مخالف کام ہیں قبروں کے پاس ان سے پرہیز کرنا چاہیے خاص طور سے وہاں جا کر بیٹھنا بہت دیر تک اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے اب آئیے میں آخر میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں کہ قبروں کی زیارت میں کیا دعائیں پڑھنا چاہیے قبروں کی زیارت کی دعائیں کیا کیا ہیں یہ بہت اہم چیپٹر ہے بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ کیا دعا پڑھنا چاہیے اس کے آداب کیا کیا ہیں آئیے میں آپ کو مختصر وقت میں قبروں کی زیارت کے جو دعائیں ہیں وہ دعا میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کے لیے جو دعائیں سکھائی ہیں ایک تین دعائیں بہت مشہور ہیں تین دعائیں بہت مشہور ہیں عام طور سے آپ کو پتہ ہیں لیکن پھر بھی ان ساروں کو جمع کر کے شیخ صالح عثیمین سے کسی نے پوچھا کہ کیا کیا پڑھنا چاہیے تو انہوں نے ساروں کو جمع کر کے ایک بات بتائی وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا شیخ کے کیسٹ نمبر ہیں 206 اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے فتاوی نور علی الدرب میں اس کا تذکرہ ہے تاہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جا کر اس پہلے سلام کرے السلام علیکم اہل الدیار یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین السلام علیکم اہل الدیار یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ تَعْلَى بِكُمْ لَاحِقُونَ نَسْأَلُ اللَّهَ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةِ یہ تھوڑا آگے پیچھے بھی ہے کہ السلام علیکم یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین نَسْأَلُ اللَّهَ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةِ إِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ یہ بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں آگے بھی پڑھ سکتے ہیں پھر اسی طرح سے ایک دعائیں بھی ہیں السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر یہ بہت مشہور دعا ہے یہ بھی ہے اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں اسی طرح سے شیخ نے جو سب کو جمع کر کے کہا ہے یہ دعا کہ یہ پڑھیں کہ السلام علیکم دار قوم مؤمنین یہ بھی ہے السلام علیکم کہ اہل یہ بھی ہے یا دار قوم مؤمنین وإن ان شاء اللہ بكم لاحقون يرحم الله المستقدمين منا ومنكم المستأخرين نسأل الله لنا ولكم العافية اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتننا بعدهم واغفر لنا ولهم یہ بھی بہت جامع دعا ہے اب اس کو بھی پڑھیں
شخص صالح عثیمین کے فتاوے میں میں نے حوالہ دے دیا یہ دعا ہمیں دوبارہ ریپیٹ کیے دیتا ہوں السلام علیکم دار قوم مؤمنین وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ يَرْحَمُ اللَّهُ الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنَّا وَمِنْكُمْ وَالْمُسْتَأْخِرِينَ نَسْأَلُ اللَّهَ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةَ اللَّهُمَّ لَا تَحْرِمْنَا أَجْرَهُمْ وَلَا تَفْتِنَّا بَعْدَهُمْ وَاغْفِرْ لَنَا وَلَهُمْ اس کا معنی بھی بتا دیتا ہوں میں تم پر سلامتی ہو اے مومن قوم کے گھر جہاں پر مومن قوم کے گھر ہے نا وہ تم پر سلامتی ہو اللہ تعالی رحم فرمائے المستقدمین منا ومنکم تم میں سے اور ہم میں سے جو پہلے آ چکے ہیں والمستاخرین اور تم میں سے اور ہم میں سے جو بعد میں آنے والے ہیں سب پر اللہ رحم فرمائے ہم اللہ تعالی سے تمہارے لیے اور اپنے لیے عافیت مانگتے ہیں عافیت مانگتے ہیں اے اللہ تعالی لا تحرمنا اجرہم یہ جو یہاں مدفون ہیں جب دنیا میں لوگ تھے تو ان کے جو اجر و ثواب نیکیاں تھی اللہ ان سے ہمیں محروم مت کر ان کی نیکیوں کو ان کے وارثین میں جاری کر دیں اور اسی طرح اولا تفتن بعدہم ان کے آنے کے بعد ہمیں فتنے میں مبتلا مت کر واغفر لنا اللہ تو ہمیں معاف کر ولہم اور ان کو بھی معاف کر ہمیں معاف کر ان کو بھی معاف کر یہ دعا ہے اور یہ دعا دیکھیے ہم میت کے حق میں دعا کر رہے ہیں اپنے لیے نہیں مانگنا وہاں جا کے تو یہ قبروں کی زیارت قبروں کی زیارت کے آداب احکام شرطیں بدعت و خرافات اور دعائیں میں نے مختصراً آپ کے سامنے رکھی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے بدعت و خرافات سے اجتناب کی توفیق عطا فرمائے آمین سبحانک اللہ بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک صلی اللہ علیہ وسلم محمد